تمنا دتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، تمنا دتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام حبیب کبریا دیکھوں، امام الانبیاء دیکھوں، حبیب کبریا دیکھوں، وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی، وہ جن کے دم قدم سے صبح نے بھی روشنی پائی، منور کر دیا جس نے فضا وہ رہنما منور کر دیا جس نے فضا ہو رہنما دیکھو، وہ جن کی برکتوں سے اب ربالا بستے عالم میں، وہ جن کی برکتوں سے اب ربالا بستے عالم میں، تمنا قلب مضطر کی ودور بے بہا دیکھوں، تمنا قلب مضطر کی ودور بے بہا دیکھوں، تمنا دتوں سے ہے جمال مصطفیٰ دیکھوں، قدم باہ مدینہ سے تصور میں قدم ہے مدینہ سے تصور میں مدینہ ہے، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، الہی یا الہی عظمتوں کی انتہا دیکھوں، تمنا دتوں سے جمال مصطفیٰ دیکھوں، وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر، وہ مبدا خلق عالم کا درود پر سلام پر، میرے مولا یہ موقع دے کہ ختم الانبیاء دیکھوں، میرے مولا یہ موقع دے ختم الانبیاء دیکھوں، تمنا دتوں سے جمال مصطفیٰ دیکھوں، امام حبیب
قلبي كبرياء.